बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन। तमाम देखने वालों को जुनैद इकबाल की जानिब से इंतहाई मोहब्बत के साथ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह एक ऐसे डॉक्यूमेंट पर बात करेंगे जिसे आप नजरान के जो ईसाई थे उनसे मुआहदे का डॉक्यूमेंट कहते हैं, कि जिसमें सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहती दुनिया तक गैर मुस्लिमों को एक तहफ़्फ़ुज़ अता किया था, और वो ज़ाहिर एक मुबाइले की सूरत हाल बनने वाली थी। और आप देखिए कि उसमें जो ख़ास तौर पे पंजतन पाक की शान है उस पर भी इंशाअल्लाह आज बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मेरी गुजारिश है, अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा, ताकि मेरी तमाम नई वीडियोस आप तक पहुँचती रहें। ख़ास तौर पर जो है फेसबुक पेज को भी लाइक कर लीजिएगा। अच्छा, बात यह है कि 24 ज़ुल्हिज्जा की रोशन सुबह और एक इंतहाई गैर मामूली किस्म का वाक़या रूनुमा होने वाला है। कुरानी जो वर्डिक्ट है, यानी आयत मुबाहिला जो है वो नाजिल होने वाली हैं। अज़मत अहले बैत, शान अहले बैत, मकाम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पंजतन पाक के चमकते और दमकते माथों से आश्कार होने वाली हैं। आज वजह वजूद कायनात, आज सैयदा कायनात, आज मौला कायनात, आज जन्नती जवानों के सरदार मौजूद हैं। कुदरत मुंतज़िर है कि यहाँ हमारे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक बुलंद हो, उनका घराना आमीन कहे, और वहाँ अजाब की सूरत नजरानियों को मुकम्मल तौर पर सफ़ा हस्ती से मिटा दिया जाए। यानी इतना सख्त तरीन ऑपरेशन, या यूँ कहिए कि कुदरत की तरफ से ईसाइयों के ख़िलाफ़ एक्शन होने वाला है, जिसकी तारीख़ में और कहीं नज़ीर नहीं मिलती। इत्तिमाम हुज्जत हो चुका है। मगर जब ईसाइयों का पोप आज़म अबू हारिसा, अच्छा ये ज़हन में रहे आपके कि ईसाइयों का जो डेलीगेशन था वो तकरीबन 60 अफराद पे मुहित था, जिसमें 14 अफराद ऐसे थे जो उनके अशराफ में से ताल्लुक़ रखते थे, यानी प्रिविलेज क्लास से ताल्लुक़ रखते थे। तो उनका जो पोप आज़म था अबू हारिसा, जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आया तो उसने एक इंतहाई अजीब व गरीब सा मंजर देखा कि यहाँ मर्दों की तो कोई तादाद ही नहीं, यानी कसीर तादाद में मर्द मौजूद नहीं हैं, यहाँ औरतों की कसीर तादाद नहीं है, बल्कि यहाँ तो मामला ही कुछ और है। मालिक कौनो मकान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपनी मुबारक गोद में उठाए हुए हैं, इमाम हसन अलैहिस्सलाम मुबारक उंगली को थामे हुए हैं, और हज़रत फातिमा और हज़रत अली अलैहिमुस्सलाम सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे चल रहे हैं, यानी सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यादत फरमा रहे हैं। और आप अलैहिस्सलाम उन लोगों से ये फरमा रहे हैं कि जब मैं दुआ के लिए हाथ बुलंद करूं तो तुम आमीन कहना। ठीक, ये मंजर देख के अबू हारिसा खौफ में मुब्तला हुआ, कांप उठा, और कांपने के बाद कहने लगा कि ऐ गिरोह नसारा, यानी अपने लोगों को मुखातिब करके उसने कहा कि मैं ऐसे चेहरों को देख रहा हूं कि अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो इन चेहरों की बदौलत पहाड़ भी अपनी जगह से हटकर चल पड़ेगा। लिहाजा ऐ मेरी कौम, हरगिज उसने तंबीहन कहा, हरगिज मुबाहिला न करो, हलाक हो जाओगे और रूए ज़मीन पर कहीं भी कोई नसरानी बाकी नहीं रहेगा। अच्छा, ये बात तो ज़ाहिर अबू हारिसा कर रहा था। अब कमाल बात देखिए आप, वो चमकते हुए चेहरे देख रहा है, वो दमकते हुए माथे देख रहा है, वो रोशन चेहरों को देख रहा है, जिसके बारे में वो खुद कहता है कि मैं ऐसे चेहरे देख रहा हूँ। लेकिन ये कुदरत का निज़ाम है साहब, बहुत से लोग देखने के बावजूद भी नहीं देख पाते, अंधे हो जाते हैं। और बहुत से लोग ऐसे हैं कि जिनकी बज़ाहिर आंखें नहीं होती, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला उनकी दिल की आंखों को खोल दिया करता है। ये अल्लाह का निज़ाम है कि वो जिसे चाहे अपने प्यारों की डोमेन में शामिल कर ले, जिसे चाहे अपने प्यारों से प्यार करने वालों की डोमेन में शामिल कर ले, जिसे चाहे वो अहले बैत का गुलाम बना दे, और जिसे चाहे वो दूर कर दे, रादे दरगाह कर दे। तो इन लोगों का मामला भी यही था। बहरहाल अब हुआ ये कि फिर मंजर अचानक तब्दील होता है, यानी एक सूरत हाल ये कि उसने रोक दिया अपने तमाम लोगों को, मंजर तब्दील हुआ, जलाल जमाल में बदल गया। जहाँ सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पंजतन पाक की जलालत की दलालत पेश करते हुए नजर आते हैं, वहाँ अमान मांगने पर रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर मुस्लिमों की जान व माल, इज़्ज़त व आबरू और उनके सियासी, मजहबी, माशरती, माशी और कानूनी हुकूक की हिफाजत के हवाले से अमली नमूना पेश करते हुए नजर आते हैं, जिसकी नज़ीर उससे पहले नहीं मिलती। यानी इत्तिमाम हुज्जत से पहले ज़रा गौर कीजिएगा, और ये बड़ी अहम तरीन बात मैं आपको बतलाने जा रहा हूँ कि आज जो पूरी दुनिया के अंदर लोग, दीगर मज़ाहिब के लोग इंटरफेथ हारमोनी के प्रचारक बनते हैं ना, इसकी बुनियाद सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखी। और हम सिर्फ दावा नहीं करते,
کیونکہ دعویٰ دلیل مانگتا ہے. ہمارے پاس اس دعوے کی دلیل موجود ہے، اور دلیل کیا ہے کہ اتمام حجت سے پہلے رواداری اور انٹرفیتھ ہارمنی کے سب سے بڑے علم بردار اور سب سے عظیم علم بردار، بلکہ یوں کہیے کہ سب سے پہلے علم بردار رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد نبوی میں عیسائیوں کو ٹھہرنے کی بھی اجازت دی اور عیسائیوں کو عبادت کی بھی اجازت دی، اور انہوں نے مشرق کا رخ کر کے اپنی عبادت کی. اور کمال بات کیا ہے، 3 دن تک وہ ڈیلیگیشن سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں رہا، یعنی 3 دن تک مسجد نبوی میں اپنی عبادتیں کرتا رہا. یعنی رہتی دنیا تک سرکار علیہ السلام نے یہ پیغام دے دیا کہ اسلام کا اصل چہرہ یہ ہے، جہاں شدت پسندی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، یا تو صرف اعتدال پسندی کی، محبت کی اور رواداری کی بات ہے. اور اتمام حجت کے بعد کیا ہوا؟ اتمام حجت کے بعد ہوا یہ صاحب کہ نجران کے عیسائی جو آئے تھے، جو کہ بڑے تمکنت کے ساتھ آئے تھے، بڑے قدر و فر کے ساتھ آئے تھے، بڑے جاؤ حشم کے ساتھ آئے تھے، ظاہر ہے چونکہ ان کو سرنڈر کرنا پڑا، دیکھ لیا انہوں نے کہ یہاں ہماری دال نہیں گلے گی، تو سرکار علیہ السلام نے ان کے ساتھ ایک معاہدہ کیا. آپ ان کو جو ہے وہ اپنا پیس بھی سکتے تھے، آپ ان کو کچل بھی سکتے تھے، نہیں، اس کے باوجود آپ نے ان کو اسپیس دیا، ان کو عزت دی، ان کو اکرام دی، ان کو توقیر دی، اور ان کے ساتھ پھر ایک معاہدہ کیا. وہ غیر مسلموں کے حقوق کے تحفظ کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں اتنا جامع، اس قدر جامع ڈاکیومنٹ ہے کہ ایک اسلامی ریاست میں غیر مسلموں کے سیاسی، مذہبی، معاشرتی، معاشی اور قانونی حقوق کی ایک مکمل دستاویز ہے کہ جس نے نہ صرف غیر مسلم اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کی ضمانت فراہم کی ہے، بلکہ دوسری طرف اسلام کے لیے مزید دروازے بھی کھولے، یعنی اسلام مزید ایکسپلور بھی ہوا. ساتھ ساتھ اقلیتوں کے حق میں مسلمانوں کو پابند کر دیا کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اقلیتوں کے حقوق کی محافظت کی ضمانت دی ہے. اس طرح ان کے کیے ہوئے معاہدے کی پاسداری اب رہتی دنیا تک، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ اب رہتی دنیا تک مسلمانوں پر فرض ہے، لازم ہے، اور رہتی دنیا تک مسلمانوں کو اس ڈاکیومنٹ کو فالو بھی کرنا ہے، اور سرکار علیہ السلام کی اداؤں کی جو یوں کہیے کہ بہت اچھے انداز سے پیروی بھی کرنی ہے. اور ساتھ ساتھ دنیا بھر کے جو سو کالڈ سیکولرز ہیں، مثال کے طور پہ جو شائننگ انڈیا کا بڑا نعرہ لگتا ہے نا صاحب، اپنے آپ کو بڑا سیکولر بتائیں، یہ اجٹ ہیں، یہ انتہا پسند ہیں، یہ دہشت گرد ہیں. یہاں تو اقلیتوں کے حقوق کو مکمل طور پر سلب کیا جاتا ہے اور پیسا جاتا ہے. اس پہ کسی دن انشاءاللہ الگ ایک ویلاگ میں بات کروں گا. تو پوری دنیا میں جو سو کالڈ سیکولرز ہیں ان کو یہ پیغام دے دیا کہ اسلام کو دہشت گرد نہ کہو، اسلام کے ماننے والوں کو، مسلمانوں کو انتہا پسند نہ کہو، نہ ہم اجٹ ہیں، نہ ہم دہشت گرد ہیں، ہم بنیادی طور پہ امن پسند لوگ ہیں، پیار کرنے والے ہیں، رواداری پہ بلیو رکھتے ہیں. اور یہ جو اسلام فوبیا کو پوری دنیا میں پروان چڑھایا جا رہا ہے، ان کو بھی پیغام دے دیا کہ یہ دین بنیادی طور پر امن کا، پیار کا، محبت کا، رواداری کا اور دیگر مذاہب کے احترام کا دین ہے. بات یہ ہے دوستوں کہ یہی وجہ ہے کہ آج بھی آپ دیکھ لیجئے کہ دنیا میں کسی بھی اسلامی ملک میں، اور خاص طور پر پاکستان میں، آپ کو غیر مسلموں کے ساتھ یا غیر مسلموں کی عبادت گاہوں کے حوالے سے غیر انسانی سلوک ہوتا ہوا نہیں ملے گا. یعنی آپ دیکھ لیجئے مندروں پر، گرجا گھروں پر، گردواروں پر، سینیگاگس پر کہیں تشدد ہوتا نظر نہیں آئے گا. اور یہی وجہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی واقعہ پاکستان میں اگر ہوتا بھی ہے تو ایک تو یہ کہ وہ اسٹیٹ فنڈڈ واقعہ نہیں ہوتا. ایک بات جو بڑی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ہندوستان میں جتنی بھی دہشت گردی ہوتی ہے، چاہے وہ مسلمانوں کے خلاف ہو، چاہے وہ سکھوں کے خلاف ہو، دیگر مذاہب کے خلاف ہو، تو وہ اسٹیٹ فنڈڈ ہوتی ہے. بی جے پی کا ایک اپنا ایک مائنڈ سیٹ ہے جس پہ وہ چل رہے ہیں، وہ انتہا پسند لوگ اس پہ چل رہے ہیں. لیکن چونکہ وہ ہندوتوا کی طرف جانا چاہتے ہیں. ہمارے یہاں معاملہ الگ ہے. اگر ہمارے یہاں خدا نخواستہ کوئی واقعہ ہوتا بھی ہے تو اس کو تمام مسلمان مل کے اس کی مزاحمت کرتے ہیں اور اس کا تدارک کرتے ہیں، اور علماء کرام باقاعدہ اپنا کردار ادا کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ذہن میں ہے صاحب کہ ہمیں بنیادی طور پر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان تمام فرامین کی بھی اور اعمال کی بھی پیروی کرنی ہے جو سرکار علیہ السلام نے اختیار کی، اور ان معاہدات پہ بھی چلنا ہے جو سرکار علیہ السلام نے کی ہے. بہرحال وجہ یہی ہے کہ موبائل میں چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک بات خاص طور پہ میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ عیسائیوں نے چونکہ ہتھیار ڈال کر انسانیت کے سب سے بڑے محافظ سے امان طلب کی تھی، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو، ان کے مذہبی رہنماؤں کو، ان کی عبادتوں گاہوں کو مکمل طور پہ امان دی تھی. یہ اس ڈاکیومنٹ کا حصہ تھا، اور اسی ڈاکیومنٹ کو سامنے رکھتے ہوئے آج بنیادی طور پر مسلمان اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یعنی آپ کے ذہن میں رہے کہ یہ جو بنیادی طور پہ نجران کے عیسائیوں کے ساتھ ایک ایگریمنٹ ہوا ہے، اس ایگریمنٹ کو اگر غور سے آج بھی آپ پڑھیں تو آپ کو ایسا لگے گا صاحب کہ یعنی سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عطاؤں کی انتہا کر دی کہ ان کے راہبوں کو جو ہے وہ نہیں چھیڑا جائے گا، ان کے حقوق سلب نہیں کیے جائیں گے،
ان کی عبادت گاہوں کو مسمار نہیں کیا جائے گا، ان کی عبادتوں کے اندر رخنا نہیں ڈالا جائے گا، ان کو مکمل طور پہ مذہبی آزادی ہوگی۔ یہ ڈاکیومنٹ بنیادی طور پہ ایک ایسا عالمگیر ڈاکیومنٹ ہے جس کی بنیاد پہلی مرتبہ تاریخ انسانی میں سرکار علیہ السلام نے ہی رکھی ہے، اور آج دنیا میں ہر مسلمان کا یہ فرض ہے کہ سرکار علیہ السلام کے غلام کی حیثیت سے اس دستاویز پہ عمل کرے اور دنیا کو یہ پیغام دے کہ جو آسی کو کملی میں اپنی چھپا لے، جو آسی کو کملی میں اپنی چھپا لے، جو دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے، اسے اور کیا نام دے گا زمانہ؟ وہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا اور کوشش کیجیے کہ امن کی، پیار کی اور محبتوں کی باتیں کریں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اس دعا، اس امید، اس یقین کے ساتھ اجازت دیجیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا، ہم سب کا حامی ناصر۔ اللہ حافظ۔